نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. شادی کا معاملہ ہے، شادی نہیں ہو رہی اور فکر مند ہے، یا مالی معاملات میں پریشانی، یا اولاد کے معاملے میں پریشانی ہے، کسی بھی معاملے میں اگر کوئی پریشانی تو صبح و شام اس دعا کو لازم پکڑ لیں. ایک حدیث میں آتا ہے، آپ نے حضرت ابو امامہ سے پوچھا، کیا بات ہے، میں تمہیں مسجد میں نماز کے اوقات کے علاوہ بھی دیکھتا ہوں، کیا کرتے ہو مسجد میں، اتنا وقت کیوں لگاتے ہو یہاں؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ فکریں ہیں، کچھ قرضے ہیں جو مجھ سے چمٹے ہوئے ہیں. اور یہ جو افکار اور ہموم ہوتے ہیں نا، جو انسان کے اوپر ایک ذمہ داری کی شکل میں ہوتے ہیں اور وہ انسان کو کھائے جاتے ہیں، اور ان فکروں میں انسان کی صلاحیتیں، طاقتیں بھی کم ہوتی ہیں، وہ جو انرجی اس میں لگتی ہے وہ کسی اور کام میں لگنی چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں ایسی دعا نہ بتاؤں جو اگر تم پڑھنا شروع کر دو تو اللہ تمہاری فکر بھی دور کر دے گا اور قرضہ بھی ادا کر دے گا. انہوں نے عرض کیا کہ ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ضرور بتائیے. آپ نے فرمایا، یہ دعا صبح شام پڑھ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْعَجْزِ وَالْكَسَلِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْجُبْنِ وَالْبُخْلِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ غَلَبَةِ الدَّيْنِ وَقَهْرِ الرِّجَالِ. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. فرمایا کہ اگر صبح اور شام یہ پڑھ لو گے تو تمہاری ساری فکریں دور ہو جائیں گی. حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں، یہ وہ بتاتے ہیں کہ جب میں نے اس پہ عمل کیا تو اللہ تعالیٰ نے میری فکریں دور کر دی اور میرا قرض ادا کر دیا. شادی کا معاملہ ہے، شادی نہیں ہو رہی اور فکر مند ہے، یا مالی معاملات میں پریشانی، یا اولاد کے معاملے میں پریشانی ہے، کسی بھی معاملے میں اگر کوئی پریشانی تو صبح و شام اس دعا کو لازم پکڑ لیں. کتنی دیر لگتی ہے اسے ایک دعا کو مانگنے میں؟ تو آپ نے ان کا سارا وقت بچا دیا نا، کہ یہ جو نماز کے اوقات کے علاوہ تم بہت دیر تک یہاں رہتے ہو، فکر مند رہتے ہو، پھر کبھی کچھ پڑھتے ہو کبھی کچھ، تو جب تک ایک کام کا طریقہ نہیں آتا ہوتا نا، یہ ٹارگٹ پتہ نہیں ہوتا، یا وہ ذریعہ نہیں معلوم ہوتا کہ کس طریقے سے کون سا کام کرنا ہے، تو بھی جہالت والی بات، پھر انسان ادھر ادھر ہاتھ پاؤں مارتا رہتا ہے. گمراہیوں کی رات میں نورِ